الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, اس کا فضل ہے کہ شعبان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور رجب کا چاند نظر آنے پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ, ہمیں رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان شریف پر پہنچا دیا. اگلا مہینہ رمضان شریف ہی کا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت کے ساتھ اور عافیت کے ساتھ اور قبولیت کے ساتھ نصیب فرما. شعبان دراصل رمضان شریف کی تیاری کا مہینہ ہے. شعبان میں انسان کو رمضان شریف کی تیاری کرنی چاہیے. جو نمازیں قضا ہو گئی ہیں ان کو ادا کر لینا چاہیے اور ادا کر کے فارغ ہو جانا چاہیے. لیکن اگر بہت زیادہ نمازیں قضا ہوں تو پڑھنا شروع کر دیں, رمضان میں ہی پڑھتے رہیں, رمضان کے بعد بھی پڑھتے رہیں, نوافل کم سے کم پڑھیں, قضا نمازیں زیادہ سے زیادہ پڑھیں. ایسے ہی رمضان شریف میں اگر روزے قضا ہو گئے ہیں تو رمضان آنے سے پہلے ان کو ادا کر لینا چاہیے. بعض مردوں کے بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے روزے قضا ہو جاتے ہیں, اور خواتین کے اکثر قدرتی عذر کی وجہ سے ہر سال کچھ روزے قضا ہو جاتے ہیں. جو خواتین نیک ہوتی ہیں, اللہ کا خوف رکھنے والی ہوتی ہیں, وہ اکثر رمضان کے بعد ہی اپنے روزے قضا کر لیتی, جو روزے رہ گئے ان کو ادا کر لیتی. لیکن بعض خواتین اس معاملے میں لاپرواہی سے کام لیتی ہیں, اور بعضوں کو معتبر عذر بھی ہوتا ہے, تو ان کے روزے باقی رہ جاتے ہیں. ان کو خاص طور سے رمضان آنے سے پہلے اپنے ایسے روزوں کو ادا کر لینا چاہیے. بعض خواتین تو اتنی سستی کرتی ہیں, کئی کے رمضان کے روزے قضا ہو جاتے, ایک ایک دو دو مہینے کے روزے ان کے دن میں قضا ہو جاتے, لیکن وہ رمضان کے بعد قضا نہیں کرتے, ان کو ادا نہیں کرتے. نتیجہ یہ کہ ہر سال ایسے ہی ہوتا ہے, تو ہر سال روزے جمع ہوتے ہوتے ایک دو دو مہینے کے روزے ان کے دن میں واجب رہ جاتے ہیں. تو یہ بڑی کوتاہی کی بات ہے, بڑی غفلت کی بات ہے, بڑی لاپرواہی کی بات ہے. رمضان کے روزے فرض ہیں, یہ تو ادا ہی کرنے پڑے. لہذا جن خواتین کے روزے قضا ہیں, وہ ہونا چاہیے کہ رمضان شریف آنے سے پہلے ان روزوں کو ادا کر لیں. اور اللہ جل شانہ نے ماہ شعبان میں ایک بڑی مبارک رات بھی رکھی ہے,
جو شب برات کہلاتی ہے، شب مغفرت بھی اس کو کہتے ہیں. برات کے معنی اور مغفرت کے معنی ایک ہی ہے کہ بخشش کی رات، مغفرت کی رات. چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سال کے اندر پانچ راتیں ایسی ہیں کہ جو شخص ان پانچ راتوں میں جاگ کر عبادت کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کو واجب کر دیتا ہے، یعنی ضرور انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا. ان پانچ راتوں کی عبادت کی یہ فضیلت ہے. وہ پانچ راتیں یہ ہیں، ایک آٹھ ذوالحجہ کی رات، نو ذوالحجہ کی رات، دس ذوالحجہ کی رات جس کو بقرعید کی شکل، یہ تینوں عبادتیں، تینوں راتیں عبادت کی راتیں ہیں اور خاص راتیں ہیں. اور عید الفطر کی رات اور شب برات پانچ رات ہوتی. ان پانچ راتوں کی عبادت کا یہ سوال ہے کہ ان راتوں میں عبادت کرنے والے کے لیے جنت لازم اور واجب ہو جاتی ہے، اور شب برات کے متعلق یہ فضیلت بعد میں جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، وہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی پندرہویں شب ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی ساری مخلوق کی طرف نظر کرم فرماتے، اپنی ساری مخلوق کی طرف خصوصی توجہ فرماتے اور اپنی ساری ہی مخلوق کی بخشش فرما دیتے ہیں سوائے دو آدمیوں کے، ایک کینہ رکھنے والی اور ایک شرک کرنے والی، کہ جو کسی مسلمان سے اپنے دل میں کینہ رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، اس کی بھی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی. اور کینہ ایسے کہتے ہیں کہ انسان اپنے دل میں کسی کی بری چاہت رکھے، کسی کا کو نقصان پہنچانے کا ارادہ اپنے دل میں چھپا کے رکھے، کسی کو قتل کرنے کا ارادہ رکھے، کسی کو مارنے کا ارادہ رکھے، کسی کو لوٹنے کا ارادہ رکھے، کسی کو ستانے کا اور بے عزتی کرنے کا ارادہ رکھے، کسی سے عداوت و دشمنی اپنے دل کے اندر رکھے، کسی کی برائی چاہنے کی خواہش اور ارادہ اپنے دل میں رکھنے کو کینہ کہتے ہیں. یہ کینہ پیدا ہوتا ہے لڑائی کی وجہ سے، دشمنی کی وجہ سے، جھگڑے کی وجہ سے، فساد کی وجہ سے. جب آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے تو ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی برائی دل کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. تو برائی چاہنے کی، دوسرے کی برائی چاہنے کی خواہش اور اس کے ارادے کو کینہ اور بغض کہتے ہیں، اور یہ حرام ہے. لڑائی ہو گئی یا تو بدلے لے لو، معاف کر لو یا صلح کر لو. اب بدلہ بھی نہیں لیتے، صلح بھی نہیں کرتے، معاف بھی نہیں کرتے، اور ایک دوسرے کی سے نفرت دل کے اندر رکھتے، یہ بڑے گناہ کی ہیں. اس لیے کہ اس سے بہت سارے گناہ پیدا ہوتے ہیں، اس سے بہت سارے گناہ پیدا ہوتے ہیں، اس سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے، اس سے غیبت پیدا ہوتی ہے، اس سے بہتان کا گناہ پیدا ہوتا ہے، اس میں گالی گلوچ کا گناہ پیدا ہو جاتا ہے، جھوٹی قسم کھانے کی کا گناہ بھی اس سے صادر ہو جاتا ہے، قتل کی نوبت بھی اس کے اندر آ جاتی ہے. طرح طرح کے گناہ اس سے پیدا ہوتے ہیں، اس لیے کینہ بھی حرام ہے. اور ایسا گناہ ہے کہ جس کے دل میں کسی سے کینہ ہوگا اور بغض ہوگا، اس کی اس مبارک رات میں بخشش نہیں ہوگی. دل میں کینہ نہ رکھنے کے سلسلے میں اور ہر مسلمان سے اپنا دل صاف رکھنے اور کسی سے حسد نہ کرنے کے سلسلے میں ایک عجیب و غریب واقعہ حدیث شریف میں آتا ہے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے،
وہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم مسجد نبوی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں بیٹھے ہوئے کہ آپ نے یہ اعلان فرمایا کہ اگر تم جنتی آدمی دیکھنا چاہتے ہو تو ابھی جو شخص آئے گا اس کو دیکھ لینا وہ جنتی ہے. آپ نے اپنی مجلس میں یہ اعلان فرمایا تو ہم لوگ انتظار کرنے لگے کہ کون صاحب تشریف لائے. تھوڑی دیر میں دیکھا کہ ایک انصاری صحابی تشریف لائے جو کھیتی باڑی کرنے والے تھے اور اس حالت میں آئے کہ انہوں نے تازہ تازہ وضو کیا ہوا تھا اور وضو کے پانی کے قطرے ان کے داڑھی سے ٹپک رہے تھے. بائیں ہاتھ میں انہیں جوتا لے رکھا تھا. وہ مسجد میں آئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں سلام عرض کیا اور آپ کی مجلس میں بیٹھ گئے اور کچھ دیر آپ کی باتیں سنتے رہے اور پھر آپ سے مل کے چلے گئے. بات ختم ہو گئی. ہم نے ان کو دیکھ لیا. حضور کے اعلان کے مطابق وہ جنتی تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے جنتی آدمی کو دیکھا. پھر دوسرے دن پھر آپ کی مجلس ہوئی اور ہم لوگ آپ کی خدمت میں بیٹھے. پھر آپ نے اعلان کرنا کہ اگر تم کسی جنتی کو دیکھنا چاہتے ہو تو ابھی جو شخص آئے گا وہ جنتی ہے. تو ہم یہ سوچیں گے کہ دیکھیں آج کون صاحب تشریف لاتے ہیں. کل تو ہم نے جنتی شخص دیکھا ہے, آج دیکھتے ہیں کون صاحب تشریف لاتے ہیں جن کے بارے میں آپ جنتی ہونے کی بشارت دے رہے. تو کیا دیکھتے ہیں کہ آج بھی وہی شخص ہے جو کل آئے تھے. تو جس طرح کل آئے تو اسی طرح آج بھی آئے اور آج خدمت میں بیٹھے اور بیٹھ کر کے تھوڑی دیر سے مجلس برخاست ہو گئی. پھر ہم لوگ اپنے گھروں میں چلے گئے. اسی دن پھر ہم آج خدمت میں بیٹھے اور پہلے دن کی طرح دوسرے دن کی طرح آپ کی مجلس ہوئی. آج بھی آپ نے اعلان کیا اگر تم کسی جنتی آدمی کو دیکھنا چاہتے ہو تو ابھی جو شخص آئے گا اس کو دیکھ لینا وہ جنتی. اب پھر ہم سوچنے لگے دیکھیں آج کون صاحب تشریف لاتے ہیں. اچھا کہ آج بھی وہی صاحب تشریف لائے جو پہلے اور دوسرے دن تشریف لائے. اور اسی طرح بتایا تھا تو وضو کر کے آئے اور داڑھی سے ان کے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے اور بائیں ہاتھ میں جوتا لے رکھا ہے. یاد رکھنا چاہیے جوتا الٹے ہاتھ میں لینا چاہیے. دایا ہاتھ جوتا رکھنے کے لیے نہیں, جوتا رکھنے کے لیے الٹا ہاتھ. اور اسی طرح آئے اور آپ کی مجلس میں بیٹھے اور آپ کی خدمت باتیں سنی اور پھر آپ سے مل کے چلے گئے. تیسرے دن جب وہ اپنے آپ کی مجلس سے اٹھ کر جانے لگے تو صحابہ کرام میں ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن عامر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ, یہ صحابہ کرام میں بہت زیادہ عبادت گزار تھا, بہت زیادہ عبادت میں لگے رہے. وہ ان کے پیچھے پیچھے چلے گئے اور آگے جا کر کے ان سے ملے اور کہا کہ بھائی میرے والد صاحب سے کچھ پھٹ پٹ ہو گئی ہے, میں نے گھر نہ جانے کی قسم کھا لی ہے, لہذا میں چاہتا ہوں تین دن آپ کے یہاں گزار دوں, تین دن کے بعد پھر میں اپنے گھر چلا جاؤں گا. انہوں نے کہا کہ شوق سے آپ میرے گھر آئیے, آؤ گھر آپ رہیے آرام کیجیے. وہ کہتے ہیں اصل مقصد میرا یہ نہیں تھا, اصل مقصد تو میرا یہ تھا کہ ان کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی الگ الگ تین مجلسوں میں جنتی ہونے کی بشارت دی, تو میں تین دن تک ان کے گھر میں رہوں اور ان کے اعمال دیکھوں کہ جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ درجہ عطا فرمایا اور دنیا میں حضور کی زبان مبارک سے ان کے جنتی ہونے کا اعلان کرایا تاکہ میں بھی ان اعمال کو اختیار کروں, اس لیے میں ان کے بہانہ کر کے گھر میں انہوں نے لے جا کر کے مجھے اپنے گھر کی بیٹھک میں ٹھہرا دیا اور میرے پاس ہی وہ بھی رات کو سونے لگے. میں رات کو بھی ان کے ساتھ ہوتا, دن کو وہ اپنے کھیت میں چلے جاتے تو میں بھی ان کے ساتھ چلا جاتا. تین دن میں اس طرح رات دن ان کے ساتھ رہا. تین دن کے بعد میں نے یہ محسوس کیا کہ یہ کوئی بہت بڑا کوئی خاص عمل تو کرتے نہیں, لیکن بشارت ان کو حضور نے بہت بڑی عطا فرمائی ہے اور ایک دفعہ نہیں تین دفعہ عطا فرمائی.
تو اب میں ان سے تیسرے دن ملا اور میں ساری بات کھول کر بیان کرتا ہوں کہ میری اپنے والد صاحب سے کوئی کھٹ پٹ نہیں ہوئی تھی، یہ تو میں نے ایک بہانہ بنایا تھا. اصل بات یہ تھی کہ میں حضور کی زبان مبارک سے آپ کے تین دن تک الگ الگ مجلسوں میں آپ کے جنتی ہونے کی بشارت سنی تھی. تو مجھے شوق ہوا کہ میں آپ کی عملی زندگی دیکھوں کہ صبح شام تک آپ کون سے نئے کام حال کرتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے آپ کو یہ عالی مقام عطا فرمایا، یہ ان سے درجہ عطا فرمایا ہے تاکہ میں بھی اختیار کر لوں. لیکن بھیا تین دن تک میں تمہارے ساتھ رہا ہوں، بس میں نے چند باتیں دیکھی ہیں لیکن مجھے کوئی بڑا عمل نظر نہیں آیا. ہو سکتا ہے ہو مجھے نظر نہ آیا اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. فرمایا کہ میں نے تین باتیں دیکھی ہیں آپ کے لیے. ایک تو یہ کہ آپ اکثر تو خاموشی رہتے ہیں، جب بولتے ہیں تو کلمہ خیر بولتے ہیں، اچھی بات بولتے ہیں، کام کی بات بولتے ہیں، ورنہ خاموش رہتے ہیں. بس ایک تو میں نے یہ عمل دیکھا تین دن کے اندر، کام سے کام جب بولے اچھی بات بولی، کام کی بات بولی، ورنہ خاموش. ایک نیک عمل، آدمی زبان سے گناہ کی باتیں نہ کرے، فضول باتیں نہ کرے، یہ انسان کے لیے بہت بڑی تباہی کا سامان. خاموش رہے یا اچھی بات بولے یا جائز بات بولے، نیکی کی بات کرے، دین کی بات کرے، جائز دنیا کی جائز بات کرے، ورنہ خاموش رہے. یہ سرکار دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے ایک تو یہ میں نے دیکھا. دوسری بات یہ دیکھی کہ جہاں اذان ہوئی تو سارے کام آپ نے چھوڑے اور نماز کی طرف متوجہ ہوئے. یہ بھی دین کی بات، کیونکہ سارے اہم کاموں میں سب سے اہم کام نماز کی پابندی. خواتین کو گھر کے سارے کام چھوڑ کر نماز کو اپنے وقت پہ ادا کرنا چاہیے، مردوں کو دنیا کے سارے کام چھوڑ کر کے نماز باجماعت ادا کرنی چاہیے. یہ ہمارے دین کا حکم ہے جسے ہر مسلمان کو اپنانا چاہیے. اس کی ملازمت، اس کی زراعت، اس کی تجارت، اس کی خرید، اس کی فروخت، اس کی دنیا کی کوئی مصروفیت، مشغولیت، تقریر، تفریح، نماز میں رکاوٹ نہیں. جب نماز کا وقت آ جائے تو مرد حضرات نماز باجماعت ادا کریں، خواتین اپنے گھروں میں نماز ادا کریں اکیلے. اور تیسری بات یہ دیکھی کہ رات کو میں نے تحجد بھی نہیں پڑھتے ہوئے دیکھا. لیکن وہ محنت مزدوری کرنے والے صحابی تھے، کاشتکاری کا کام جو ہے بڑی محنت کا کام ہے، دن بھر وہ کاشتکاری کرتے تھے. تو رات کو وہ جاتی عشاء سے کھانا، عشاء کے کھانے سے فارغ ہو کر کے بستر پہ لیٹ جاتی تھی، بس پہ صبح تک سوتے رہتے تھے، فجر کی اذان بھی اٹھتے تھے. کہا میں نے یہ بھی دیکھا کہ آپ تحجد بھی نہیں پڑھتے تھے. تو یہ تین عمل تو میں نے دیکھے ہیں، تینوں باتیں اپنی جگہ پر بہت بلا شبہ بڑے اچھے عمل ہیں، ہونے چاہیے. لیکن جو بشارت میں نے حضور سے آپ کے بارے میں سنی ہے اس کے حساب سے یہ عمل کم. تو انہوں نے سننے کے بعد کہا کہ بھائی میرے تو یہی عمل ہے جو تم نے دیکھا، باقی میرے پاس یہی عمل ہے جو آپ نے دیکھا، اور کوئی میرے پاس عمل نہیں. تو میں اسے مل کر کے اتنے آپ چل تھوڑی دور گیا تھا کہ انہوں نے پھر آواز دی کہ عبداللہ آؤ، میں ایک بات اور یاد آ گئی، وہ میں تم کو بتلاتا. میں واپس آیا تو واپس آنے کے بعد انہوں نے کہا بھائی عمل تو میرا اتنا ہی جتنا تم نے بیان کیا دیکھا، لیکن ایک بات اور بھی ہے کہ میرے دل میں کسی مسلمان سے کینہ نہیں، میں ہر مسلمان کے دل سے خیر خواہ. اور اللہ تعالیٰ کسی مسلمان کو کوئی نعمت عطا فرمائے تو میرے دل میں اس سے کوئی حسد نہیں ہو، یہ بات میں تم کو بتانا چاہتا. تو حضرت اللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت یہ تو سب سے اونچا عمل ہے، جتنے آپ کو تین دن تک حضور کی زبان مبارک سے جنتی ہونے خوشخبری سنا دی، اور یہ تین باتیں، یہ دو باتیں ایسی ہیں کہ بہت کم لوگ ان سے پاک ہوتے ہیں. ورنہ دلوں میں حسد بھرے ہوا ہے، کینہ بھرا ہوا ہے، بغض بھرا ہوا ہے، ظاہر میں تو بڑے دیندار ہیں، نیک نمازی ہیں، مرد بھی عورت بھی، لیکن کسی سے دل صاف نہیں.
کسی کو کسی کی نعمتوں پہ حسد ہے اور کسی کو کسی سے بغض اور کینہ ہے. تو سینے کا کینے صاف ہونا جو ہے یہ کتنا اونچا عمل ہے, اور کینہ ہونا, دل کے اندر بغض کا ہونا ایسا بدترین گناہ ہے کہ شب مغفرت شب برات میں بھی ایسے آدمی بخشش ہو. لہذا ایک تو ہمیں چاہیے کہ بھائی اپنے اپنے دل کو سب مسلمانوں نے صاف کریں. انسان ہے, غلطیاں تو ہو جاتی ہیں, لڑائی بھی ہو جاتی ہے, جھگڑا بھی ہو جاتا ہے, زیادتی بھی ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے بعض مرتبہ دل کے اندر بغض و کینہ بھی آ جاتا ہے. بس اللہ کے لیے معاف کر کے سینہ صاف کر لیں. رہا پہلے کی طرح دوستی رکھنا نہ رکھنا, یہ اختیار ہے. پہلے کی طرح گہرا تعلق رکھو یا نہ رکھو یہ اپنی مرضی, لیکن ایک مرتبہ دل صاف کر لیں, خاص طور سے مبارک رات کے آنے سے پہلے. آپس میں لڑائی جھگڑا ایسی بری چیز ہے, ایسی بری چیز ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہفتے میں دو مرتبہ بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں, ایک پیر کو اور ایک جمعرات کو. پیر اور جمعرات کو بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں قبول کرنے کے لیے. تو جن دو مسلمان مردوں یا عورتوں کے درمیان عداوت ہوتی ہے, دشمنی ہوتی ہے, لڑائی ہوتی ہے, بغض کینہ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ ایک دوسرے سے نہیں بولتے, تعلق توڑے ہوئے ہوتے ہیں, تو ان کی بخشش اللہ تعالیٰ کہہ رہے تھے فیصلہ ان کو چھوڑ دو, جب تک یہ آپس میں میل جول نہیں کریں گے, تعلق کو بحال نہیں کریں گے, عداوت کو دور نہیں کریں گے, نفرت ختم نہیں کریں گے, اس وقت تک ان کی بخشش ہوگی. حرف سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بندے کے اعمال پیش ہوتے ہیں, اور جن کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اور اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے اور اعمال صالحہ کی قبولیت سے محروم رہے ہیں. ایسی چیزیں. اور دوسرا حدیث فرمایا کہ جو اللہ بچائے کسی سے شریک کرتا ہے, جو اللہ تعالیٰ کی ذات میں صفات میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اس کی بھی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی, جسے شرک سے بچنا چاہیے. شرک بھی اللہ بچائے بہت بڑا گناہ ہے جس سے بچنا چاہیے. اور ایک حدیث میں مزید پانچ آدمیوں کا ذکر ہے, ایک حدیث میں اور مزید پانچ آدمیوں کا ذکر ہے, ان کی بھی شب برات میں بخشش نہیں ہے. باقی سب کی وجہ سے ان کی نہیں, ان میں سے ایک اپنے شلوار یا تہمت تخنے سے نیچے رکھنے والا مرد, عورتوں کو تو حکم یہ ہے کہ وہ اپنے شلوار تخنے سے نیچے رکھے, کیونکہ ان کے تخنے صدر کا حصہ ہے جس کا چھپانا واجب ہے. اور مردوں کو حکم یہ ہے کہ وہ اپنی شلوار, تہمت, پاجامہ, پینٹ, پتلون جو بھی ہو سب تخنے سے اوپر رکھے, ان کو جان بوجھ کر اپنے تخنوں کو چھپانا ناجائز اور گناہ ہے. وہ گناہ بھی گناہ کبیرہ ہے, اور ایسا گناہ کبیرہ ہے کہ شب برات میں بھی ایسے گناہ کرنے والے کی کوشش نہیں. یہ گناہ ہمارے آج کل کے مردوں میں بہت ہی زیادہ ہے, 99% یہ گناہ پایا ہے 99. فیشن ہے, اور یہ غیر اسلامی فیشن ہے, غیر مسلموں کا چلایا ہوا طریقہ ہے. آپ جانتے ہیں کہ انگریز جو اسلام کا مسلمانوں کا دشمن ہے اس کا یہ طریقہ ہے, اس کی پینٹ پتلون جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ تخنے سے نیچے ہوتی ہے. انہیں کو دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں نے بھی اختیار کیا ہے پینٹ پتلون پہننا بھی اختیار کیا ہے, ساتھ میں شلوار, پاجامہ, لنگی بھی اگر پہنتے ہیں تو بہت سے مسلمان تخنے سے نیچے رکھتے ہیں. یہ گناہ ہے, یہ گناہ ہے. اور یہ تو ایسے گناہ ہے کہ اگر کسی کی نماز میں شلوار تخنے سے نیچے, نماز میں قبول نہیں ہوتی, نماز بھی قبول نہیں ہوتی. تو بعض مرد یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ نماز کے اندر حکم ہے اوپر کرنے, نماز کے بعد نیچے کر لیتے ہیں, یہ غلط ہے. نماز کے اندر بھی شلوار اوپر کرنے کا حکم ہے, نماز کے بعد بھی
سواروں پر تو کرنے ہوتے ہیں، آفس میں بھی، شادی بیاہ میں بھی، گھر میں بھی، ہر جگہ یہ گناہ تو گناہ ہے. چوری کہیں بھی کرو سب جگہ گناہ، ایسی شلوار رکھنے سے نیچے کرو کہیں بھی کرو گناہ. اس لیے ہر جگہ اس گناہ سے بچنا چاہیے اور ابھی سے بچنا چاہیے. تو ایک تو شلوار رکھنے سے نیچے رکھنے والے کی اصلاح میں کوشش نہیں ہوگی، دوسرے والدین کی نافرمانی کرنے والے. اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو بہت بڑا درجہ رکھا ہے، زندہ ہوں تب بھی ان کا بڑا حق ہے، وفات پائیں تب بھی ان کا بڑا حق ہے. وفات پا جائیں تو ان کے لیے ہمیشہ مغفرت کی دعا کرتا رہے، رحم کی دعا کرتا رہے. خود اللہ تعالیٰ نے دو دعائیں قرآن شریف میں والدین کے لیے اتاری، ایک رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا اللہ ان پر رحم فرما جس سے انہوں نے محبت سے بچپن میں ہماری پرورش کی. اور دوسری دعا ربنا اغفر لی ولی والدی ولی مومنین یوم یقوم الحساب، یا اللہ میری مغفرت فرما، میرے والدین کی مغفرت فرما اور مسلمانوں کی مغفرت فرما حساب و کتاب کے دن. یہ دو دعائیں اپنا معمول بنا لیں، اور ایک معمول ان کے لیے یہ بنا لیں کہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد 12 دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کر ان کو ثواب پہنچا دیا. فجر کے بعد جو آدمی 12 دفعہ قل ھو اللہ پڑھتا ہے اس کو 4 قرآن شریف ختم کرنے کا ثواب مل جاتا ہے. اب روزانہ کسی کی اولاد اپنے ماں باپ کو 4 قرآن شریف ختم کرنے کے برابر ثواب پہنچائے گی، کتنا ان کا بھلا ہوگا اور وہ کتنے اپنی اولاد سے خوش ہوں گے. بلکہ یہاں تک علماء نے فرمایا جو حدیث سے بھی ثابت ہے کہ جو آدمی زندگی میں تو اپنے والدین کی خدمت نہیں کر سکا، ان کو راضی خوش نہیں رکھ سکا، ناراضی کی حالت میں وہ دنیا سے چلے گئے، بعد میں اس کو ہوش آیا اور یہ اپنے کیے پر شرمندہ ہوا، اب کیسے اپنے والدین کو راضی کرے، اب تو وہ دنیا سے چلے گئے. دنیا میں ہوتے تو ان سے معافی مانگ لیتا، ان کے پاؤں پکڑ لیتا، اپنی ٹوپی ان کے پیر میں رکھ کر کے ان کو راضی کر لیتا. تو علماء فرماتے ہیں اب بھی اس کا راستہ ہے وہ یہ کہ اب روزانہ اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہے، بخشش کی دعا کرتا رہے، اور کچھ نفل پڑھ کے، صدقہ کر کے، خیرات کر کے، یا جیسے میں نے بتایا 12 دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کے ان کو بخشتا رہے، ثواب پہنچاتا رہے. تو حدیث سے ثابت ہے کہ ایسا نافرمان بیٹا بھی قیامت میں فرما بردار بیٹا بن کر اٹھے، وہ مرنے کے بعد بھی والدین کے حاضر میں ان کے لیے احسان ثواب کرتا رہے، ان کے لیے دعائیں مقصد کرتا رہے، اس لیے کہ ان کے احسانات تو اتنے ہیں کہ وہ ادا کرتا ہے. لہٰذا بس ان احسان کے بدلے میں ان کے لیے مغفرت کی دعا اور یہ سارے ثواب کرتا. زندگی میں یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے انہیں خدمت کرے، ان کا دل خوش رکھے اور ان سے دعائیں لے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ماں باپ جو ہیں وہ اولاد کے لیے جنت یا جہنم کا دروازہ ہے، دونوں اگر دونوں ورنہ ایک اگر ایک ہو، یعنی ان کو ستائے گا، ان کو تکلیف دے گا، ان کو پریشان کرے گا، ان کو ایزا پہنچائے گا، ان کی نافرمانی کرے گا، تو وہ دوزخ میں جانے کا ذریعہ، پھر وہ ماں باپ اس کے لیے جہنم میں جانے کا دروازہ ہے، یعنی ماں باپ ذریعہ بن جائیں گے اس کے دوزخ میں جانے کے. کیونکہ ماں باپ کو تکلیف پہنچانا حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، ناجائز ہے، تو حرام و ناجائز کام تو دوزخ میں لے جاتا ہے آدمی. اس لیے ماں باپ کی بڑی قدر کرنی چاہیے، اور وہ جنت کا بھی دروازہ ہے اگر انہیں خدمت کرے گا، ان کی اطاعت کرے گا، ان کی فرما برداری کرے گا، جان سے بھی، مال سے بھی، اور ہر طرح سے ان کو خوش رکھنے کی کوشش کرے گا تو وہ خوش ہوں گے. تو ان کی رضا میں اللہ کی رضا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا ماں باپ کی رضا مندی میں ہے، جس سے ماں باپ خوش ہوں گے اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوں گے، اور جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے اسے جنت میں داخل فرمائیں گے. تو ماں باپ جنت میں جانے کا ذریعہ ہے. اور ایک فضیلت تو ایسی ہے کہ شاید کسی اور کی ہو، اور وہ یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی جو اولاد اپنے ماں باپ کے چہرے پر محبت سے ایک مرتبہ دیکھے، محبت سے، شفقت سے، رحمت سے
ایک نظر اپنے والد یا والدہ کے چہرے پر ڈالے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب دے، ایک مقبول حج کا ثواب، دو دفعہ ڈالے دو حج کا ثواب ہو گیا، تین دفعہ ڈالے تین حج کا ثواب ہو گیا، سو دفعہ ڈالے سو حج کا ثواب ہو گیا، اور سو نظر سو مرتبہ نظر ڈالنے کیا مشکل ہے، آدمی جب ساتھ ہی رہتا ہے تو ہر وقت نظر ڈالتا ہے، بس ایک دفعہ دل میں طے کر لے کے تو میرے ماں باپ ہیں اور میرے سر کا تاج ہے اور بس جب بھی دیکھے محبت سے دیکھے، چاہے بے شک وہ غصہ کرتے ہوں ناراض ہوتے ہوں اور ان کی وجہ سے بندے کو تکلیف ہوتی ہے، سب برداشت ہے، اس وجہ سے کہ میرے والدین ہیں میرے ماں باپ ہیں اور اللہ نے ان کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور ان کی خدمت میرے ذمہ فرض ہے، ان کی اطاعت میرے ذمہ واجب ہے، انہیں خوش رکھنا مجھ پر لازم ہے، تو جب آدمی یہ طے کر لیتا پھر ان کی ناراضگی بھی برداشت کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، اور اگر کبھی غلطی ہو جائے تو معافی مانگ، تو زندگی میں ماں باپ کا بہت بڑا حق ہے، لہذا ماں باپ کا حق نہ پہچاننا اور ماں باپ کو ستانا جیسا کہ آج کل کا رواج ہے، اور نافرمانی کرنا پریشان کرنا تکلیفیں دینا، یہ ایسا گناہ ہے کہ ایسے گناہ کرنے والے کی بھی اس مبارک رات میں بخشش نہیں ہوگی، علماء نے لکھا ہے کہ تین گناہ ایسے ہیں جن کی سزا آخرت میں تو ہے ہی، دنیا میں اللہ پاک نے نقد ان کی سزا رکھی، ان تین گناہوں میں سے ایک والدین کو ستانے کی، کہ جو والدین کو ستاتا ہے تو ستانے والی اولاد دنیا میں خوش نہیں رہتی، دنیا میں بھی اس کو سزا ملتی ہے، کبھی تو جیسا اپنے ماں باپ کو سزا تھا ویسی ملتی ہے، کبھی دوسری طرح اور دوسری شکل میں ملتی ہے لیکن مل جاتی ہے، اس لیے بچنا چاہیے، ایک واقعہ یاد آیا مجھے، ایک سکھ تھا جب وہ بوڑھا ہو گیا اس کو دمے کی بیماری ہوتی، دمے کی بیماری اور دمے کی مریض جو ہوتا ہے اس کو بلغم آتا رہتا ہے، لہذا رات بھر کھانسی اور اٹھتی ہے، تو رات بھر کھانس کھانس کے وہ رات گزارتا ہے، نیند نہیں آتی، سانس بھی پوری طرح نہیں آتا اور نیند بھی اس کو نہیں آتی، کھانس کھانس کے رات گزارتا ہے، تو ایک سکھ تھا جب وہ بوڑھا ہو گیا تو اس کو دمے کی بیماری ہوئی، اس کا ایک جوان بیٹھ گئے جو کاروبار سنبھالتا تھا، دن بھر وہ محنت کر کے آتا اور رات کو جب سوتا تو باپ کی کھانسنے سے اس کی نیند خراب ہوتی، کچھ دن تک تو وہ برداشت کرتا رہا، پھر اس سے برداشت ہونا مشکل ہو گیا، دن بھر محنت کروں مزدوری کروں کام کروں اور رات کو آؤں اور سونا چاہوں تو باپ کے کھانسنے کی وجہ سے نیند نہیں آتی، بار بار آنکھ کھلتی، اب آج تاخیر کے دل میں باپ سے نفرت پیدا ہونی شروع ہو، یہ کیا ہے روزانہ کے روزانہ کا مسئلہ ہو گیا، یہ تو ایک رات ہو تو آدمی برداشت کر لے، دو راتیں ہو تو برداشت کر لے، تو روز کا ہی مسئلہ ہو گیا، وہ پریشان ہو جائے، لیکن جب بھی اس کو خیال آتا چل رہی ہے تو میرا باپ، میں اس سے کیا کروں، کیسے کر سکتا ہوں میرا باپ، اور پھر ایک دن رات کو اس کو اتنا دنیا کا دورہ پڑا کہ بیٹے کو ساری رات جاگنا پڑے گا، تو اس نے سوچا کہ بھائی ایسا ہے کہ پتہ نہیں کب تک جیے گا، ایک مرتبہ اس کو میں پانی دریا میں پھینک دوں ڈوب کے مر جائے گا، اس کی بھی جان چھوٹے گی میری بھی جان چھوٹے گی، لیکن خیال ہے یہ تو میرا باپ ہے بھائی، اس کے ساتھ میں یہ کیسے کر سکتا ہوں، لیکن شیطان تو اپنا کام کرتا ہے نا، وہ برابر اس کو اٹھاتا ابھارتا رہا ابھارتا رہا، آخر ایک دن جب رات کو 12 بجے اور اس کے باپ کو دنیا کا دورہ پڑا اور وہ کھانسنے لگا اور اس کو سخت نیند آ رہی تھی، یہ اس کے اندر بڑا تیشنے آیا، نہ کہ لاؤ آج اس کو کس سے ختم کروں، اس نے فوراً باپ کو ہڈیوں کا ڈھانچا تھا اس کو اٹھا کے اپنے کندھے پہ رکھا اور جناب دریا میں پھینکنے کے لیے چلا، چلتے چلتے وہ باپ کو بھی نہیں بول رہا، اب بیٹا اپنے کندھے پہ رکھے ہوئے تھے اندھیرے میں دریا کی طرف جا رہا ہے اس کو پھینکنے کے لیے، جب دریا کنارے پہنچا تو بیٹے نے سوچا کہ بھائی کہاں اس کو پھینکوں، پانی میں تو اتلنا پڑے گا گہرے پانی میں ڈالنے کے لیے، تو جب یہ اتلنے لگا تو باپ نے کہا کہ بیٹا ادھر نہیں ادھر ادھر نہیں ادھر، اس نے کہا ابا یہ کیا بات، یہاں یہاں بھی کیا فرق ہے، ادھر بھی پانی ادھر بھی پانی،
یہ بھی کنارہ ہے وہ بھی کنارہ ہے، آپ ادھر کیوں مجھے منع کر رہے ہیں، ادھر ڈالنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں؟ ادھر پھینکنے، ادھر ہی پھینک، ادھر پھینک گئے، ادھر کیوں پھینک؟ نہیں پہلے بتاؤ بات کیا ہے، میں نے اپنے باپ کو یہیں پھینکا تھا، میں نے بھی اپنے باپ کو یہاں ڈالا تھا، تو مجھے شرم آئی کہ میں نے جہاں اپنے باپ کو ڈالا تھا آج میرا بھی انجام یہی نظر آ رہا ہے کہ میں بھی یہیں پھینکا جا رہا ہوں، تو مجھے شرم آئی، اس لیے میں نے آیا کہ تھوڑی سی جگہ بدل گئی۔ تو اس کو بیٹا عقل بن گیا، وہ ہوشیار، اچھا جیسی کرنی ویسی بھر، اس کا مطلب آج میں تجھے ڈالوں گا تو کل میری باری۔ تو اسی وقت وہ باہر آ گیا اور واپس اپنے گھر چلا، وہاں جا کر کے اس نے جا کر کے اپنے باپ کو نہلایا، نئے کپڑے پہنائے، بستر بدلا، کمرہ صاف کیا اور خدمت میں لگ گیا، اور سویرے ڈاکٹر کو دکھایا، اچھی طریقے سے اس کے علاج پہ توجہ دی، تو عقل آ گئی کہ بھائی یہ میرے باپ نے اپنے باپ کو یہاں ڈالا تھا، تو اگر میں ڈال دوں گا تو مجھے بھی ایک پرسنٹ گرنا پڑے گا، اور خدمت کروں گا تو جیسے میں خدمت کروں گا میری اولاد میری خدمت کرے گی۔ یہ تو یہ ماں باپ کا جو ہے اللہ نے بڑا درجہ رکھا ہے، ان کی خدمت آدمی اس کو مخدوم بنا دیتی اور ان کو تکلیف پہنچانے کا بدلہ دنیا میں نکالا۔ تو ماں باپ کو ستانے والے کی بھی چھ برات میں کوشش نہیں ہوتی، اگر کسی نے ستایا ہو پریشان کیا ہو تو بھائی معافی مانگ لینی چاہیے، اپنے والدین کو راضی کر لینا چاہیے۔ اور تیسرے وہ شخص جو شراب پینے کا عادی ہو، جو شراب پینے کا نشہ کرنے کا عادی ہو، اس کی بھی اس مبارک رات میں کوشش نہیں ہوتی اور اس کی بھی اس مبارک رات میں مقصد نہیں ہوتی، اس لیے نشے کی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور چوتھے قطع رحمی کرنے والا، رشتے داروں کے ساتھ قطع تعبیر کرنے والا اور قطع رحمی کرنے والا، ان سے میل جول ختم کر دینے والا اور ان کے کام آنے سے اپنے آپ کو دور رکھنے والا۔ تو پھر رشتے داروں کا بھی اللہ نے حق رکھا، جیسے ماں باپ کا حق ہے اور اولاد کا حق ہے، پڑوسیوں کا حق ہے، ایسے ہی رشتے داروں کا بھی حق ہے۔ اور ادنا حق یہ کہ ان کو ستائے، ان کو اپنی طرف سے تکلیف رکھے، اگر تکلیف پہنچ جائے تو ان سے معافی مانگے، اور بہتر یہ ہے کہ آڑے وقت میں انہیں کام آئے، یہ رشتے داری کا حق ہوتا ہے۔ اور جو آدمی ان سے لڑ کر جھگڑ کر ملنا بند کر دے، بات چیت کرنا بند کر دے، آدمی بڑی قدر کال بتیاں ہو گئی، بڑی قطر رحمی پائی جاتی ہے اللہ سے، تو اللہ بتائے یہ قطر رحمی بھی ایسا گناہ ہے کہ قطر رحمی کرنے والوں کی بھی اخلاقی کوشش نہیں ہوتی۔ بہت سے حاجی ہوتے ہیں، نمازی ہوتے ہیں، رمضان میں بڑی بات کرنے والوں نے، مگر رشتے داروں سے ان کی لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، خاص طور سے عورتوں کے آپس میں بڑی نااتفاقیاں اور لڑائی اور جھگڑے ہوتے ہیں، بول چال بند ہو جاتی ہے، ملنا جلنا ختم ہو جاتا ہے، قطع تعلقیاں ہو جاتی ہیں، یہ بڑے گناہ کی بچی ہے، بڑے ابال کی چیز ہے۔ اور شب برات میں بھی ایسا گناہ کرنے والوں کی کوشش نہیں ہوتی۔ اور پانچواں گناہ اس حدیث میں بتایا گیا، کسی کو ناحق قتل کرنا، جو کسی کو ناحق قتل کرے گا اس کی بھی اصلاح کوشش نہیں ہوگی۔ ان پانچوں کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ پانچ دو گناہ پہلے والے حدیث میں بیان ہوئے، شرک کرنے والے کی، کینہ رکھنے والے کی، اگر یہ لوگ ان اس رات کے آنے سے پہلے پہلے یا اس رات میں بھی سچی توبہ کر لیں گے، اپنا معاملہ صاف کر لیں گے، تو ان کی بخشش ہو جائے گی۔ لیکن جب تک وہ ان سے گناہوں سے توبہ نہیں کریں گے، ان سے باز نہیں آئیں گے، ان گناہوں میں مبتلا رہیں گے، تو اس مبارک رات میں اوروں کی تو بخشش ہو جائے گی، ان کی بخشش پر مقصد نہیں ہوگی۔ تو اس دوسری حدیث میں پانچواں گناہ بتلایا گیا ہے، ناحق کسی کو قتل کرنا۔ یہ قتل کرنا گناہ بھی آخر بہت زیادہ، دنیا میں قتل و غارت بڑی عام ہو چکی ہے کہ انسانوں قتل کرنا بالکل جانور قتل کرنے سے بھی زیادہ آسان ہو گیا، حالانکہ یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ جو آیت میں نے تلاوت کی اللہ تعالیٰ نے اس میں اس کے لیے بڑے سخت الفاظ استعمال کرنا ہے، اللہ پاک فرماتا ہے میت مومن متعمدا، جو شخص کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کر دے، فجزاؤ جہنم، اس کا بدلہ جہنم، حال جن کیا اس نے ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، جہنم میں جائے گا
کسی مسلمان کو نہ قتل کرنے کی وجہ سے اور جہنم کے اندر ہمیشہ رہے. وہ غضب اللہ علیہ، اور اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوں گے، ناراض ہوں گے. یہ دوسری وحی. ولعنہ، اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر لعنت فرمائیں گے. وعد لہ عذاب عظیما، اور اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص کے لیے عذاب عظیم تیار کر رکھا. اللہ تعالیٰ کتنا غصے کا اظہار فرما رہے ہیں ایک مسلمان کو ناحق قتل کرنے کی وجہ سے. تو ناحق قتل کرنا اتنا سنگین گناہ ہے کہ اس کا بدلہ جہنم، اور پھر جہنم میں بھی ہمیشہ ہمیشہ رہنا، اور اللہ تعالیٰ کے غضب کا مستحق ہونا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت کا حقدار ہونا، اور عذاب عظیم کا مستحق ہونا. یہ ہے اتنا بڑا گناہ ہے کسی کو ناحق قتل کرنا. اسی لیے اس آیت کی وجہ سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو مسئلہ یہ تھا، وہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کی روح سے تو جو کسی مسلمان کو ناحق قتل کرے گا ہمیشہ دوزخ میں رہے گا. جیسے کافر کفر کی وجہ سے، مشرق شرک کی وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں رہے گا، کبھی نکلنا نصیب نہ ہوگا، ایسے جو کسی مسلمان کو ناحق قتل کرے گا وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں رہے گا. لیکن دیگر صحابہ تابعین ائمہ مجتہدین اسلف صالحین اور علماء امت کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہے گا، بلکہ یہاں پر ہمیشہ ہمیشہ رہنے سے مراد بہت عرصے تک جہنم کے اندر رہنا ہے، اور بہت عرصے تک جہنم میں رہنے کو بھی ہمیشہ ہمیشہ رہنا کہہ دیا جائے. یہ مطلب ہے، یہ نہیں کہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم، ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنے کے لیے تو دو ہی گناہ ہیں، کفر و شرک. کفر و شرک کے علاوہ اور کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کی وجہ سے آدمی ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں رہے. بس عرصہ دراز تک، زمانہ دراز تک دوزخ میں رہے گا، اور آخر کار اپنے گناہ کی سزا بھگتنے کے بعد ایمان کی وجہ سے دوزخ سے نکل کر جنت میں جائے گا. ان کا مطلب یہی ہے. کیوں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ اس بات کو تو نہیں معاف کریں گے اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اس کے علاوہ دیگر گناہوں کو اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو معاف کر دیں گے. تو شرک کے علاوہ میں قتل بھی آ گیا، چوری بھی آ گئی، ڈاکہ بھی آ گیا، سارے گناہ آ گئے. لہذا ہمیشہ ہمیشہ رہنا مراد نہیں ہے، بلکہ مدت دراز تک رہنا مراد ہے. تمہارا کچھ بھی ہو دوزخ میں جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے اللہ. اس لیے سرکار دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ تم سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو، سات ہلاک کرنے والی باتوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. اتقوا السبع الموبقات او کما قال. پھر ان سات میں سے ایک جس شخص کو قتل کرنا اللہ تعالی نے حرام کیا ہے، ناحق اسے قتل کرنا، یہ بھی ان سات بڑے بڑے گناہوں میں سے جس کا کرنے والا ہلاک ہو جاتا ہے. اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ بندہ مومن دین کی طرف سے کشادگی، فراقی اور گنجائش کا حامل رہتا ہے جب تک کسی کو ناحق قتل نہ کرے. یعنی جب تک کسی کو قتل نہ کرے اس کی بخشش ہو سکتی ہے، اس کی مغفرت ہو سکتی ہے، اللہ کی رحمت تو مستحب ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ کسی کو ناحق قتل کر دے گا تو اس گنجائش سے محروم ہو جائے، اس مغفرت اور بخشش کے موقع سے وہ محروم ہو جائے. تو قتل کرنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ وہ مومن جس کے لیے موقع بموقع بخشش کے موقع ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت اور درگزر کے موقع ہیں، یہ گناہ ان سب موقعوں کو ختم کر دیتا ہے، اور اس گناہ کرنے والا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اور بخشش سے اور مغفرت سے محروم ہوتا ہے. اگر حدیث میں کہ ساری دنیا کا تباہ ہو جانا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت ہی معمولی ہے ایک مومن کے قتل کرنے سے. مومن کا قتل کرنا، کسی انسان، کسی مسلمان کا نام قتل کرنا ساری دنیا ختم ہونے سے بھی زیادہ بھاری ہے.
اور آج جماعتوں کی بنیاد پر، قبیلوں کی بنیاد پر، خاندانوں کی بنیاد پر، تنظیموں کی بنیاد پر حکومت حاصل کرنے کے خاطر عہدے اور منصب پر فائز ہونے کی وجہ سے یا فائز رہنے کی وجہ سے یا مزید ترقی حاصل کرنے کے لیے کس قدر لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے. آج کل اخبار پڑھ کر خوشی نہیں ہوتی، غم ہوتا ہے، صدمہ ہوتا ہے، دل رنجیدہ ہو جاتا ہے کہ تباہی، بربادی، ہلاکت ہی ہلاکت سے خبر بھر رہی ہے. اخبار کی خبروں سے بھرا ہوا ہوتا ہے. خوشی کی خبریں تو تقریباً ختم ہی ہو گئی ہیں. زیادہ تر خبریں ہوتی ہیں اتنے آدمی وہاں الگ ہو گئے، اتنے آدمی وہاں الگ ہو گئے، اتنے آدمی وہاں الگ ہو گئے، اتنے آدمی نے وہاں پہ تباہ ہو گئے، اتنے آدمی وہاں برباد ہو گئے. بس خبریں ہوتی ہیں تو بس قتل و غارت کرے گی، تباہی کی، ہلاکت کی، بربادی کی، اور بیشتر اس کے اندر ناس ملا ہوا. تو اس وقت یہ گناہ بھی پوری دنیا میں عام ہو گیا ہے. مسلمانوں کو تو ساری دنیا ختم کرنے پر تلی ہوئی ہے. مسلمان کافروں کے نرغے میں آئے ہوئے، خود ہمارا ملک ان کے نرغے میں آیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو نکالتا اور اللہ تعالیٰ دائمی امن قائم فرما دے، جان مال دابو کی حفاظت کو اللہ تعالیٰ عام فرما دے، قتل و غارت گری کا بازار اللہ تعالیٰ بند فرما دے. ایک حدیث میں کہ بڑے بڑے گناہ تین ہیں، تین گناہ بہت بڑے بڑے ہیں. ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے اللہ تعالیٰ سے شریک کرنا، ایک شریک کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور دوسرے کسی کو ناحق قتل کرنا، کسی کو ناحق قتل کرنا، اور تیسرے جھوٹی قسم کھانا. علی امین و غموس کہتے ہیں جھوٹی قسم. یہ تین گناہ جو ہیں بڑے بڑے ہیں. حدیث میں تو یہاں تک آتا ہے کہ مومن تو مومن، اگر کوئی ناحق کسی ایسے کافر کو، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ سکھ ہو، چاہے وہ ہندو ہو، لیکن مسلمانوں کی حکومت میں رہتا ہے اور مسلمانوں کی حکومت کے قوانین کی پابندی کرتا ہے، اگر کوئی ناحق ایسے کافر کو بھی قتل کرے گا تو حدیث میں آتا ہے کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکے گا. حالانکہ حدیث میں ہے کہ جنت خوشبو 40 سال کی مسافت سے آنی شروع ہو جائے گی، اور دوسری حدیث میں ہے کہ 50 سال کی مسافت سے آنی شروع ہو جائے گی. یعنی ابھی جنت میں پہنچنے کے لیے 40 سال کی مسافت باقی ہوگی یا 50 سال کی مسافت باقی ہوگی، جسے کہتے ہیں 50 سال کی مسافت. یعنی جنت بہت دور ہوگی اور جنتی کو پہلی جنت کی خوشبو آنی شروع ہو جائے گی. لیکن جس مسلمان نے کسی کافر کو ناحق قتل کیا وہ جنت میں کیا جائے گا؟ خوشبو بھی سونگ سکے گا. کتنا بڑا گناہ ہے بھائی، کسی کو قتل کرنا، کسی کو جان سے مار دینا، یہ ہمارے دین و مذہب میں تو بہت بڑا گناہ ہے، حرام ہے، ناجائز ہے. اور جو تعصب کی بنیاد پر، تعصب کی بنیاد پر جو قتل کرتے ہیں، یہ عداوت کی بنیاد پر، لڑائی کی بنیاد پر قتل کرتے ہیں ایک دوسرے کو، حدیث میں آتا ہے حدیث کے روح سے وہ دونوں جاننا نہیں، دونوں جاننا نہیں ہوتے، اس لیے کہ دونوں قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جب دو مسلمان اپنے اپنے تلواریں لے کر کے ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے بڑھے تو قاتل بھی مقتول بھی دونوں جہنم میں جاتے ہیں. تو صحابہ نے پوچھا حضور، قاتل کا جہنم میں جانا تو سمجھ میں آ گیا، اس نے نام قتل کیا، مقتول کیوں جہنم میں جائے گا؟ وہاں وہ اسے قتل کرنا چاہتا تھا. اتفاق کی بات ہے کہ قاتل کا وار چل گیا اور وہ مقتول ہو گیا، ورنہ تو وہ بھی تو قتل کرنا چاہتا تھا نہ. تو اس لیے دونوں جہنم میں جائیں، قاتل بھی مقتول بھی، اتنا بڑا گناہ ہے. تو بھائی یہ 7 قسم کے آدمی ایسے ہیں کہ جن کی اخلاص میں کوشش نہیں ہوگی، اس لیے اخلاص کے آنے سے پہلے پہلے ان گناہوں سے بھی، دیگر گناہوں سے بھی توبہ کر لینی چاہیے اور اپنے تعلقات کو بحال کر لینا چاہیے. اور جب یہ رات آئے تو اس رات میں جو مروجہ گناہ ہیں ان سے بچنے چاہیے. رائج روڈ گناہوں میں آتش بازی، یہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ جانتے ہیں برسوں سے چلا آ رہا ہے، اس سے بچنا چاہیے، اپنے بچوں کو بچانا چاہیے. اور ایسی اس رات میں لوگ حلوہ پکاتے ہیں، اور حلوہ بنانے کو ایک رسم کے طور پر اختیار کر رکھا ہے کہ جہاں شب برات آئے گی حلوہ ضرور پکائیں گے،
جس حال میں اسے کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ بھی اپنی طرف سے بنایا ہوا طریقہ ہے. عبادت کی راہ میں اسے کیا تعلق حلوے سے ہوئی، لیکن حلوہ بنانا لوگوں نے اس کو ضروری سمجھ رکھا، چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. عشاء کی نماز نہ پڑھے، فجر کی نماز نہ پڑھے، اور جناب طرح طرح گناہ کریں مگر حلوہ ضرور کریں. یہ اس سے بھی بچنا چاہیے، اپنے آپ کو بھی اپنے بچوں کو بھی اس گناہ سے بچانا چاہیے. اور مسجدوں کے اندر چراغا کرنا، مسجدوں سجانا اور پھر وہاں جمع ہو کر کے عبادت کرنا، یہ بھی ساری نہیں ہے. یہ تو مبارک رات ہے، نفل عبادت ہے اس رات کی. نفل عبادت تو گھر میں ہونی چاہیے، افضل یہی. لہذا اپنے گھروں میں عشاء کی نماز، مغرب کی نماز، فجر کی نماز بے شک جماعت سے پڑھیں مسجد میں، اس کے بعد باقی عبادت اپنے گھر میں کریں جب تک عبادت کر سکیں، عبادت میں لگیں. اور کوئی خاص عبادت مخصوص نہیں ہے، کوئی خاص عبادت ان راتوں میں مخصوص نہیں ہے. جس کو جس چیز میں کی توفیق ہو جائے، سبحان اللہ کی تسبیحات پڑھیں، الحمدللہ کی تسبیح، اللہ اکبر کی تسبیح، لا الہ الا اللہ کی تسبیح، استغفار کی تسبیح، درود کی تسبیح، قرآن شریف کی تلاوت کریں، نوافل پڑھیں اور دعائیں کریں، کیونکہ یہ دعا کی رات ہے، یہ رات دعا کی ہے. اور اس طرح سے پھر سحری میں اٹھ جائیں، اور اٹھ کر کے پھر سحری کھا لیں، تہجد پڑھ لیں، اور ایک دن کا روزہ رکھ لیں، عشاء کی اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لیں. بس کبھی کبھار کوئی قبرستان چلا جائے تو اس کے لیے گنجائش ہے، تہجد ہے. لیکن ہر رات، یعنی ہر شب برات میں ہر دفعہ ضرور قبرستان جانا، یہ بھی شادی کی. اللہ تعالیٰ سب کو آپ کی فوجی کا اللہ الحمد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي، إنك على كل شيء قدير. یا اللہ ہمیں رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما، اور ہم سب کو عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ، قبولیت کے ساتھ ماہ رمضان نصیب فرما. یا اللہ عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ، قبولیت کے ساتھ ماہ رمضان نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو ماہ رمضان نصیب فرما، دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے پناہ عطا فرما. یا اللہ اپنی رضا اور جنت الفردوس عطا فرما، اپنی ناراضگی اور دوزخ سے پناہ عطا فرما. یا اللہ جن گناہوں کا ذکر کیا گیا ہے ان سے بھی، اور دیگر گناہوں سے بھی ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ آئندہ بھی بچنے کی توفیق عطا فرما، اور جو ہو گیا اپنی رحمت سے ان کو معاف فرما. یا اللہ دیگر گناہوں سے بھی بچنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو رمضان شریف کی خوب تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اصل تیاری رمضان شریف میں عبادت کرنے کی، تراویح پڑھنے کی، تلاوت کرنے کی، تسبیحات پڑھنے کی، اپنی بارگاہ میں رجوع ہو کر دعائیں کرنے کی. یا اللہ ہمیں اس کی خوب توفیق عطا فرما، یا اللہ خوب توفیق عطا فرما، ہمارے سب کی تمام نیک حاجتیں پوری فرما، ہماری نیک ضرورتیں پوری فرما، ہم میں ہمارے متعلق ان میں جتنے بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرما، سب کو صحت عطا فرما، سب کو صحت عطا فرما. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو لوگ بچوں بچوں کے رشتوں میں پریشان ہیں، یا اللہ ان کی پریشانی دور فرما. ہر ایک کو اس کی امید سے بڑھ کر بہتر سے بہتر نیک رشتے عطا فرما، ہر ایک کو اس کی امید سے بڑھ کر بہتر سے بہتر نیک رشتے نصیب فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو مقروض ہیں قرضوں کے اترنے کا انتظام فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما. یا اللہ ہمارے ملک میں مکمل امن و امان قائم فرما، مکمل و دائمی امن قائم فرما. یا اللہ سرحد میں خاص طور سے امن و امان قائم فرما، جو لوگ اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں ان کی مدد فرما. یا اللہ جو لوگ اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں ان کی مدد فرما، ان کی تمام ضروریات کا غیب سے انتظام فرما، غیب سے انتظام فرما. یا اللہ غیب سے انتظام فرما، یا اللہ اپنے کرم سے جو نہیں جا رہے ہیں ان کی بھی جانے کا انتظام فرما. یا اللہ ان کے شہروں میں، ان کے علاقوں میں ہم امن و امان قائم فرما، جان مال کی حفاظت کا انتظام فرما. یا الرحمن الرحیم،
پورے عالم اسلام پر یا اللہ کافروں کا قبضہ ہو رہا ہے، یا اللہ ان کے قبضے سے نجات عطا فرما. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اللہم استر عوراتنا وامن دواتنا. اللهم استر عوراتنا وامن دواتنا. اللهم انا نعوذ من حول بعد القول ودعوة المظلوم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امين. برحمتك.